نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلك إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين وقال الله تعالى في مقام آخر النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ہم نے ہر دور میں ناموس رسالت کے لیے وقت کے ظالم فرعونوں سے بغاوت کی ہے، چھوڑ کر سلسلہ سیاست کا رسم فسو ہم نے فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے۔ خون جگر دے کر کریں گے حفاظت ناموس رسالت، ہم نے تحفظ ناموس رسالت کی قسم کھائی ہے۔ میرے نہایت ہی واجب الاحترام سامعین اکرام، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دونوں جہانوں میں خوش اور خرم رکھے کہ آپ حضرات اس لیے بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ دور دراز دیار کفر میں بیٹھ کر اپنے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت، اس کی حفاظت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس عزت و وقار کا تعارف آپ حضرات اس میں مصروف ہیں، یہ اللہ پاک کا آپ حضرات پر اس قدر کرم جس کا الفاظ کے اندر احاطہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے سید انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ اکثر اوقات فرمایا کرتے تھے، اور ان کی کتاب حیات کشمیری جو آج کل عام
اردو کتب خانوں میں مل جاتی ہے, اس میں بھی موجود ہے. اور یہ بات عام علماء اس بات پر متفق ہیں کہ اگر حضور کی ذات پر کوئی آدمی سب سے زیادہ درود پاک پڑھ سکتا ہے یا پیش سکتا ہے تو وہ محدث کی ذات ہے, جو دن کو حدیث پڑھاتے ہیں, بخاری پڑھاتے ہیں, مسلم پڑھاتے ہیں, ابو داؤد شریف پڑھاتے ہیں, حدیث کی کتابیں پڑھاتے ہیں, جن میں ایک ایک گھنٹہ حدیث کا ایک ایک کتاب کے لیے وقف ہوتا ہے, اور ایک ایک محدث دو دو کتابیں, تین تین کتابیں روزانہ پڑھاتے ہیں, اور ہر حدیث میں کئی دفعہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اخبرنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بار بار حضور کا نام آتا ہے اور حضور کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کا الفاظ زبان سے بے ساختہ نکلتے ہیں. حضرات گرامی, تو میں نے اس موضوع کے لحاظ سے کچھ چیزیں دو چار آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے. میں عرض کر رہا تھا اس وقت کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کا انتخاب فرمایا, اور یہ میری اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور عزت کے لیے بات چیت کرنا ہے. اللہ پاک ہم سے یہ کام لے رہے ہیں. ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے جو مقام جو منصب عطا فرمایا وہ آپ کی ایک اعزازی شان ہے, اور اسی کو اللہ نے فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین, یہ چوتھا پارہ ہے. اللہ فرماتے ہیں یقیناً اللہ نے احسان کیا علی المؤمنین, ایمان والوں پر کیا, اس بعث فیہم رسولا, کہ میں نے ان ایمان والوں کو محمد الرسول اللہ جیسے نبی عطا فرمایا. تو واقعتاً یہ ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ جل شانہ نے ہم کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اور اللہ نے حضور کو ہمارے لیے رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجنا, اللہ نے فرمایا یہ میرا تمہارے اوپر احسان ہے. حالانکہ آدمی جب قرآن اور حدیث سامنے رکھ کر مطالعہ جب کرتا ہے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کا ہر نبی اپنی